अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज की वीडियो में हम बात करेंगे लवबर्ड्स के हवाले से। आजकल मार्केट के अंदर अफवाह जो है फैली हुई है कि लवबर्ड्स का प्रोग्राम बढ़ गया है और जो है लवबर्ड्स के रेट डाउन होना शुरू हो गए हैं, लवबर्ड्स वालों को नुकसान हो गया है और बहुत सारी जो है अफवाहें मार्केट में फैल रही हैं। उसके साथ एक बात ये भी मार्केट में चल रही है कि जो है एक्सपोर्ट खुल गई है और जो है लवबर्ड्स वाले जो हैं वो खुश हो जाएं, उनके जो है अभी रेट बहुत ज़्यादा बढ़ने वाले हैं और ये हो जाएगा वो हो जाएगा। इन दोनों बातों पे आज हम तफसील से बात करेंगे और मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा कि इसमें कितनी सदाकत है और आपको क्या करना चाहिए। कि एक तो क्या वाकई जो है लवबर्ड्स का प्रोग्राम बढ़ गया है, लवबर्ड्स जो है इनके रेट डाउन होना शुरू हो गए हैं, और दूसरी तरफ एक बात ये भी चल रही है कि एक्सपोर्ट खुल गई है। ठीक है, तो आपको ये बातें दोनों समझने के लिए अगर आपने लवबर्ड्स रखे हैं या रखने का सोच रहे हैं, ठीक है, तो आपका आज की वीडियो सुनना बहुत ज़रूरी है ताकि आप मार्केट के गेम को समझ सकें और जो है उसमें सही तरीके से काम कर कर अपना मुनाफा निकाल सकें। नहीं तो आप जो है धोखे का शिकार हो जाएंगे और आपको नुकसान हो जाएगा। इसलिए आपने वीडियो पूरी लाजमी सुननी है। सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं कि जो है लवबर्ड्स के रेट कम हो गए। ठीक है, ये अफवाह चल रही है। आप जो है अभी चले जाएं मार्केट में, ठीक है, और जो कह रहे हैं ना कि लवबर्ड्स के रेट कम हो गए, आप उनसे जाके बोलें कि आप जो है कम पैसों में मुझे बर्ड्स दे दें, वो आपको कभी भी नहीं देंगे। ठीक है, सिर्फ कहने की हद तक जो है ये रेट्स कम होते हैं, ये अफवाहें मार्केट में फैलती हैं। ठीक है, कि जब इनको पता चलता है ना कि अभी देखें सर्दियों का सीज़न आता है, तो सबको पता है कि सर्दियों के सीज़न के अंदर 1 से 2 महीने ऐसे आते हैं जिसमें बर्ड्स के प्राइस डाउन हो जाते हैं। ठीक है, कि सर्दी ज़्यादा होती है, ठीक है, जिसकी वजह से सर्वाइवल थोड़ा मुश्किल होता है, तो इस वजह से थोड़े रेट डाउन हो जाते हैं, लोग जो है अपने बर्ड सेल करते हैं, जिसकी वजह से कंपटीशन ज़्यादा होता है तो रेट डाउन हो जाते हैं। तो उस टाइम इस तरह की अफवाहें जो हैं वो मार्केट में आती हैं कि जी जावा का प्रोग्राम जो है बढ़ गया है, जो है लवबर्ड्स का प्रोग्राम ये हो गया है वो हो गया है, इस तरह की अफवाहें मार्केट में आती हैं। अब जो बड़े बड़े ब्रीडर हैं वो ये काम करवाते हैं। ठीक है, क्यों करवाते हैं? जो नया ब्रीडर होता है, जो नया शौकीन होता है, वो बेचारा 2, 4, 5, 10 पेड़ से काम शुरू करता है, लेकिन जब वो इस तरह की पोजीशन देखता है, पोस्टें पढ़ता है, तो उसका जो है दिल वो घबरा जाता है, उसका नुकसान, वो तो कहता है कि यार मुझे तो नुकसान हो गया, मैंने तो इतने महंगे बर्ड्स ख़रीदे थे और ये तो अभी सस्ते हो गए हैं, मुझे तो नुकसान हो गया। वो घबरा जाता है और वो अपने बर्ड सेल कर देता है कि यार ज़्यादा नुकसान से बेहतर ये है कि चलो जितने मिल रहे हैं वो बेच कर मैं जो है बचत कर लूँ, ये ना हो कि आगे जाकर बिल्कुल ही जो है प्रोग्राम बढ़ जाए और जो है मुझे ज़्यादा नुकसान हो जाए। तो इसलिए वो क्या करता है, बेच देता है, और जो बड़े ब्रीडर होते हैं वो ख़रीद लेते हैं, क्योंकि उनको तो पता होता है कि जो है इसके कोई रेट डाउन नहीं होते। तो इस तरह की अफवाहें मार्केट में गर्दिश करती हैं, तो इसमें फ़िलहाल सदाकत नहीं है। ऊंच नीच चलती रहती है सीज़न के हिसाब से, मौसम के हिसाब से, बर्ड्स की मार्केट के हिसाब से। देखिए मार्केट के अंदर जब भी बर्ड ज़्यादा तादाद में आ जाता है और ख़रीदार कम होते हैं तो रेट डाउन होते हैं, लेकिन वो कुछ वक्त के लिए होते हैं, आर्जी तौर पे होते हैं, वो मुस्तकिल नहीं होते। ठीक है, जब मार्केट से बर्ड शार्ट होता है, ख़रीदार ज़्यादा होते हैं और जो है बर्ड्स कम होते हैं तो उनके रेट ज़्यादा हो जाते हैं। तो आपको ये चीज़ समझनी चाहिए। तो जब इस तरह का माहौल बनता है मार्केट में, तो जो बीच में जो फ़ायदा उठाने वाले लोग होते हैं वो फिर इस तरह की पोस्टें चलाते हैं, इस तरह की जो है कैंपेन चलाते हैं कि जो है लवबर्ड्स का प्रोग्राम बढ़ गया है और लवबर्ड्स के प्राइस कम हो गए हैं। तो जो नया फैंसियर है उसको ये चीज़ समझनी चाहिए, उसके अंदर सब्र होना चाहिए और मार्केट के इस गेम को समझना चाहिए कि जब इस तरह की अफवाह चले, कोई आपको बोले कि रेट कम हो गए, आप बोलें ठीक है कम रेट के अंदर मुझे आप बर्ड्स दे दो, वो आपको कभी भी नहीं देगा, और अगर मिले तो आप ले लो। इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आगे चल के उसके रेट अप होंगे। तो कुछ टाइम आता है, अभी जिस तरह दिसंबर और जनवरी का महीने कुछ इस तरह के होते हैं जिसमें बर्ड्स के प्राइस डाउन हो जाते हैं। ठीक है, अभी फरवरी चल रहा है और अब देखिएगा मार्च से जो है फिर बर्ड्स के प्राइस जो है वो इंक्रीज़ होना शुरू हो जाएंगे। तो इस चीज़ को नए फैंसियर को चाहिए कि लाजमी समझे, उसके बाद इस फील्ड के अंदर जो है वो काम करे तो उसका सर्वाइवल आसान हो जाएगा, नहीं तो वो नुकसान उठा लेगा। उसके बाद हम बात कर रहे हैं कि भाई जो है एक्सपोर्ट खुल गई है और अब तो जो भाई रेल पेल हो जाएगी और ये हो जाएगा वो हो जाएगा, पता नहीं क्या कुछ हो जाएगा। आप देखें एक्सपोर्ट अगर खुल गई है ना, तो जो नया फैंसियर है जिसके पास 2 पेयर हैं, 5, 10 पेयर हैं, उसको क्या फ़ायदा? कोई फ़ायदा नहीं है।
फ़ायدہ صرف اس کو ہے جو بڑے بڑے جو ہے بریڈر ہیں، وہ کیا کریں گے، سب سے پہلے اپنا مال بیچیں گے باہر، ٹھیک ہے، اس کے بعد جو ہے آپ کے برڈس کے پرائز ڈاؤن کریں گے، آپ سے کوڑیوں کے دام خریدیں گے اور اپنا کمیشن رکھ کے پھر وہ آگے کمائیں گے۔ تو جو چھوٹا فینسیئر ہے اس کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ یہ سن کر وہ پاگل نہ ہو جائے کہ جو ہے ایکسپورٹ کھل گئی ہے اور اب مہنگے مہنگے برڈس خریدنا شروع کر دے، اور بعد میں اس سے کوئی اتنے پیسوں میں برڈس نہ خریدے اور وہ کم پیسوں میں بیچ کے اپنا نقصان کرے۔ لیکن جو آگے کمانے والے ہیں وہ ان کی تو جو ہے چاندنی ہو جائے گی اور وہ اس سے ڈبل کمائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو ایکسپورٹ تو کھل گئی ہے، اس میں کوئی جو ہے وہ نہیں ہے کہ افواہ نہیں ہے کہ ایکسپورٹ نہیں کھلی۔ اگر ایکسپورٹ کھل بھی گئی ہے تو لیکن نئے فینسیئر کو تو فائدہ نہیں ہے۔ نیا فینسیئر جب مارکیٹ میں جائے گا تو آپ یہ دیکھیں نا، جب ایکسپورٹ کھلی ہے تو جس کے پاس 5-10 پیر ہے اس کا تو مال باہر نہیں جائے گا، ٹھیک ہے۔ جو بڑے بڑے بریڈر ہیں سب سے پہلے وہ اپنا مال مہنگے داموں میں باہر فروخت کریں گے، اس کے بعد وہ آپ سے سستے داموں میں خرید کر اس طرح کی افواہیں پھیلا کر کہ جی لو برڈس کا پروگرام بڑھ گیا، لو برڈس کا جو زوال آ گیا لو برڈس کے اوپر، اس طرح کی افواہیں مارکیٹ میں چلیں گی۔ آپ گھبرا کر اپنے برڈ سیل کریں گے، وہ خریدیں گے اور اپنا کمیشن رکھ کے آگر بیچیں گے۔ وہ دونوں طریقوں سے کمائیں گے، اپنے برڈ سے بھی اور آپ کے برڈ سے بھی۔ تو یہ چیزیں آپ کو سمجھنا بہت ضروری ہے اگر آپ اس فیلڈ میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں۔ تو اس طرح کی کہانیاں، اس طرح کے گیم چلتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے دل چھوٹا نہیں کرنا ہے، پریشان بھی نہیں ہونا ہے اور زیادہ خوش بھی نہیں ہونا ہے۔ یہ نہ ہو کہ آپ یہ سن لیں کہ ایکسپورٹ کھل گئی ہے، اب تو ہمیں زیادہ سے زیادہ لو برڈس لگانے چاہیے، مہنگے مہنگے لو برڈس لگانے چاہیے، اور آپ جائیں اور بہت مہنگے مہنگے داموں میں برڈس خرید کے لے آئیں، بعد میں آپ کو اتنے ریٹ ہی نہ ملیں۔ تو آپ نے ہمیشہ کمرشل برڈس پہ رہنا ہے۔ چکس خریدنے، آپ کو پتہ ہے کہ بریڈر پیئر سے جو چکس ہیں وہ آدھی قیمت پہ ملتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ چکس خرید کے ان کو پال کر ان سے بریڈ لیتے ہیں تو آپ کو اتنا زیادہ نقصان، اگر برڈس کے ریٹ کم بھی ہوتے ہیں تب بھی آپ کو نقصان نہیں ہوگا، آپ فائدے میں ہی رہیں گے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ بریڈر پیئر مہنگے مہنگے خرید کر اپنے پاس لگائیں گے تو اس میں 2-3 قسم کے مسئلے ہو سکتے ہیں۔ ایک تو وہ برڈس خراب نکل سکتا ہے، وہ بریڈ ہی نہ کرے، آپ کے پیسے ضائع ہو گئے۔ دوسرا، اگر وہ بریڈ کر دے، اس کے جو ہے چکس آ گئے اور تھوڑے ریٹ ڈاؤن ہو گئے، یا اس طرح مارکیٹ میں اس طرح کا ماحول چل رہا ہے کہ ریٹ ڈاؤن چل رہے ہیں، اس ٹائم آپ کو جو ہے آپ بولیں گے یار میں نے تو اتنا مہنگا خریدا تھا اور اس کے تو ابھی ریٹ نہیں مل رہے۔ تو آپ چکس خریدیں، ایسے چکس خریدیں جو 3 سے 4 ساڑھے 4-5 مہینے کی ایج کے ہوں، ٹھیک ہے، جن کے اندر کوئی رسک نہ ہو، اس طرح کے چکس خریدیں، آپ کو کم پرائز میں ملیں گے۔ آپ اچھے برڈس خریدیں، ان کو پالیں، بریڈ کے قابل کریں، ان سے بریڈ لیں، ریٹ کم بھی ہوں گے تب بھی آپ کو منافع ہوگا۔ تو یہ باتیں آپ کو سمجھنی چاہیے اس فیلڈ کے اندر، اور یہ دونوں باتیں جو میں نے آپ کو سمجھائی ہیں کہ پروگرام بڑھ گیا اور پروگرام جو ہے کھل گیا، تو ان دونوں کے اوپر آپ نے اپنے آپ کو جو ہے زیادہ نہ غمگین ہونا ہے نہ اس پہ زیادہ خوش ہونا ہے۔ آپ نے ایک مستقل مزاجی کے ساتھ اپنے جو ہے برڈس کے اوپر کام کرنا ہے، اپنے برڈس کو جو ہے خیال کر کے ان کی بریڈ لے کر اچھی مارکیٹنگ کرنی ہے آپ نے اپنے برڈس کی۔ آپ جو ہے اچھی مارکیٹنگ کریں گے اپنے برڈس کی، اپنے برڈس کو جو ہے اچھے سے اچھی اس کی بلیڈ لائن کریں گے تو آپ کے برڈس ہاتھوں ہاتھ بک جائیں گے۔ آپ یقین کریں، میرے پاس اتنے زیادہ کوئی برڈس نہیں ہے، لیکن جتنے بھی میرے پاس جو ہے چکس وغیرہ آتے ہیں، آپ یقین کریں کہ میرے پاس رکتے ہی نہیں ہیں۔ پہلے سے میرے پاس بکنگ چل رہی ہوتی ہے، جو لوگ میرے ساتھ اٹیچ ہیں وہ مجھ سے پہلے سے رابطے میں ہوتے ہیں کہ بھائی اس برڈس کا چکس آئیں گے تو ہمیں اتنے پیر چاہیے، اس کی آئیں گے تو ہمیں اتنے چاہیے۔ تو میرے پاس تو ان کو جو ہے پورا کرنے کے لیے بھی کم پڑ جاتے ہیں چکس، ٹھیک ہے۔ اور باہر سے میں خریدتا نہیں ہوں، کسی اور سے خرید کر ان کو دے دوں کہ یہ جی میرے برڈس ہیں اور آپ لے لیں، میں اس طرح دھوکہ نہیں کرتا۔ جو لوگ میرے ساتھ اٹیچ ہیں، میرے سے برڈس لیتے ہیں، وہ میرے پکے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ اس بندے کا جو کام کا طریقہ ہے وہ ٹھیک ہے، اس کے برڈس اچھے ہوتے ہیں، تو مجھے بیچنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی۔ لیکن میں نے پہلے مارکیٹنگ کی ہے، اپنے جو میرے پاس لوگ آئے ان کو اعتماد میں لیا ہے، جب انہوں نے دیکھا کہ ہاں یہ بندہ صحیح کام کرتا ہے پھر وہ میرے ساتھ اٹیچ ہے، ٹھیک ہے۔ اب وہ خود ہوتے ہیں تو اپنے ساتھ 4 بندے وہ اور لاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ ہمیشہ اچھا کام کریں، اپنی مارکیٹنگ کریں، ٹھیک ہے۔ برڈس آپ کا اچھا ہوگا تو آپ کو بیچنے میں پرابلم آئے گی ہی نہیں۔ اگر آپ کچرا لے کے مارکیٹ میں جائیں گے تو ادھر بھی کوئی نہیں خریدے گا آپ سے۔ تو ایک بات کا بس آپ نے یہ خیال کرنا ہے، نہ ایکسپورٹ والی بات سے زیادہ خوش ہونا ہے،
نہ آپ نے جو ہے یہ پروگرام بڑھنے والی بات سے غمگین ہونا ہے، آپ نے مستقل مزاجی کے ساتھ صبر تحمل کے ساتھ کام کرتے رہنا ہے، انشاءاللہ آپ اس میں چلتے رہیں گے اور کماتے رہیں گے۔ آج کی ویڈیو امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ بھی آئی ہوگی اور پسند بھی آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کر دیں، چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا جو نئے دوست ہیں، اور بیل آئیکن کو بھی آن کریں تاکہ میری تمام انفارمیٹیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ تو چلیں اپنا اور اپنے برڈس کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، ملتے ہیں اگلی اسی طرح کی کسی انفارمیٹیو ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔